बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तमाम तारीफ़ें ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक की, और दुरूद व सलाम आखिर ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज की जो हम बात करेंगे, जो एक बहुत बड़ा इस्तीफ़ा जो है वो सामने आया और इस्तीफ़ा एक्सेप्ट भी हो गया है, और तहरीक लबैक पाकिस्तान के अमीर और तहरीक लबैक पाकिस्तान के साथ रहन जो है ना वो जुदा कर ली गई है। वो शख्सियत कौन थी और इसका इम्पैक्ट क्या पड़ेगा और उनके इस्तीफ़े देने की वजह क्या बनी, ये सारी की सारी जो डिटेल है वो आप इस वीडियो के अंदर जान सकेंगे। चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें। जितने बहन भाई देख रहे हैं, ये आपसे रिक्वेस्ट है। सबसे पहली और इम्पॉर्टेंट बात नाज़रीन, जो अंदरूनी इख्तिलाफात होते हैं, चाहे वो फैमिली के अंदर हो चाहे वो किसी पार्टी के अंदर हो, वो हमेशा खोखला कर देते हैं। यानी अगर आप अपनी फैमिली का एक बैकग्राउंड उठाकर देख लेंगे, जब भाई भाई के साथ फाइट करता है, लड़ता है, तो वो वीक हो जाते हैं, और जो दूसरी पार्टी होती है या दूसरी बिरादरी होती है वो उनको खा जाती है, नोच लेती है। तो इसलिए बुजुर्ग भी कहते हैं कि जब भी आप रहें कि कभी भी भाई जो है, अगर भाई के साथ इख्तिलाफात किसी बात पर हो भी जाते हैं तो उससे वो बैर शो ना होने दें। ये हम सबक में भी पढ़ते हैं कि इत्तफाक में बरकत है, इस तरह से। तो इसी तरह नाज़रीन, जब तहरीक लबैक पाकिस्तान बनाई गई 2017 में, तो उस वक्त आप देखेंगे अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह की कितनी एक स्ट्रगल थी। पंजाब के कितनी अजला है, उन अजला के अंदर तहरीक लबैक पाकिस्तान की बादी यानी ढांचा जो था वो तश्कील दिया गया, और इसके साथ साथ फिर उनको यानी नेशनल असम्बली के हल्कों में, फिर पीपी में, फिर पीपी से यूसी में, यानी इस सतह पर जो था वो कितनी एक वर्क किया गया। और इसी तरह 2018 के अंदर ही ज़िला लिया के जो अमीर थे तहरीक लबैक पाकिस्तान के अजीमुल हक खान साहब, उन्होंने भी तहरीक लबैक पाकिस्तान में शमूलियत इख्तियार की और अपने सियासी कैरियर का जो आगाज़ था, यानी तहरीक इंसाफ को उन्होंने छोड़ा। वो तहरीक इंसाफ बैतुल माल के चेयरमैन थे, उन्होंने उसको छोड़कर तहरीक लबैक पाकिस्तान को ज्वाइन किया 2018 में, और आज उनका जो इस्तीफ़ा है वो एक्सेप्ट हो गया। और उनका इस्तीफ़ा उन्होंने क्यों दिया है, उन्होंने तहरीक लबैक पाकिस्तान से जो रहे हैं वो क्यों जुदा किए, ये नाज़रीन आप थोड़ा सुने। मेरा जब से उनसे रब्ता हुआ, मैंने कहा कि सर आपका इस्तीफ़ा जो ना वो आज, क्योंकि सोशल मीडिया पर उनका मैंने इस्तीफ़ा देखा, तो उन्होंने कहा कि वाकई मेरा जो इस्तीफ़ा है वो आ चुका है, मैंने एक्सेप्ट कर ली, अब मेरा एक्सेप्ट भी हो रहा है, हो चुका है। मैंने कहा कि सर आपका इस्तीफ़ा तो एक्सेप्ट हो चुका है, सब कुछ हो गया, अब आप इस्तीफ़ा देने की मुझे वजूहात तो बताएं, हुआ क्या है। उन्होंने कहा कि देखिए वकास भाई, जब तहरीक के ऊपर यानी जब तहरीक की बुनियाद रखी गई या इब्तदा थी, हमने तहरीक का साथ दिया। अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह अरेस्ट हुए, हमने तहरीक का साथ दिया। मुश्किल वक्त था, मुश्किल वक्त में हमने ATC जो इंसदाद दहशतगर्दी की दफात के तहत मुकदमात बनाए गए, हमने वो भी फेस किए। फिर जब अल्लामा साद हुसैन साहब अरेस्ट हुए, हमने वो भी फेस किया। जब वज़ीराबाद का धरना हुआ, लॉन्ग मार्च हुआ, हमने वो भी इस सब को जो था वो फेस किया, और इसी तरह हम फेस करते रहे। तो यहाँ पर उन्होंने कहा कि एक मेरे ऊपर अपने ही तहरीक के लोगों ने क्या किया, फतवा लगाया। अब उस फतवे के पीछे उन्होंने कहा कि कुछ डॉक्टर आसिफ अशरफ जलाली साहब का जो ग्रुप है, उन्होंने कहा कि मैंने ये ऐलान किया कि जो दूसरे ग्रुप है, चाहे वो तहरीक मिनहाजुल कुरान के लोग हैं, चाहे वो जमात इस्लामी के लोग हैं, चाहे वो डॉक्टर आसिफ अशरफ जलाली साहब के लोग हैं, वो अगर तहरीक लबैक पाकिस्तान में शमूलियत इख्तियार करना चाहते हैं या ओहदा लेना चाहते हैं, तो उनको पहले जो दूसरी पार्टी है उनसे लाताल्लुकी का ऐलान करना पड़ेगा और मीडिया के सामने करना पड़ेगा कि हमारा आज से तहरीक मिनहाजुल कुरान से या डॉक्टर आसिफ जलाली साहब के ग्रुप से कोई तलब नहीं है, और हम तहरीक लबैक पाकिस्तान को क्या करें, ज्वाइन कर रहे हैं। उन्होंने कहा जब मैंने ये डिमांड की तो उन लोगों को ये बात बुरी लगी, और कुछ ऐसे समझें कि एक स्पीच की, उस स्पीच की बुनियाद पर मेरे ऊपर फतवा आ गया। जब फतवा है तो मैंने उस वक्त भी अपना जो एक इस्तीफ़ा था वो पेश कर दिया कि मेरा इस्तीफ़ा जो है वो एक्सेप्ट किया जाए। तो उस वक्त जो जनूबी पंजाब के अमीर हैं रुकन शुरा सरवत शाह सैफी साहब, उन्होंने उस मामले को
ہینڈل کیا، سنبھالا، اور عظیم اللہ خان صاحب کو بھی وہاں پر بلایا کہ سر آپ بھی آئیے. وہ پہنچے اور وہاں پر جو اختلافات تھے ان کو دور کیا گیا، اور تحریک لبیک پاکستان کے ان کے جو ان کا عہدہ تھا اس پر دوبارہ ان کو بحال کر دیا گیا. اب جب انہوں نے استعفیٰ انہوں نے دیکھی وقاص بھائی مجھے معلوم ہے کہ میرے خلاف سازش ہو رہی ہے، مجھے ویسے بھی جو یہاں کے سازشی عناصر ہیں جو کھاتے تو تحریک لبیک پاکستان کے نام کا ہے لیکن وہ گاتے ڈاکٹر اشرف جلالی صاحب کا ہے، اور وہ گاتے طاہر القادری صاحب کا ہے، اور وہ یہاں پر جتنی بھی درباریں ہیں مزاریں ہیں ان کے چندے بھی کھاتے ہیں. تو میں نے کہا کہ آج کے بعد یہاں سے کوئی چندہ بھی نہیں لے گا تحریک کے نام سے، جو بھی کام ہوگا وہ میں خود کروں گا، کسی سے کوئی پیسے اکٹھے نہیں کریں. تو یہاں سے ہی کیا ہوا، اختلافات کی وجہ بنی. تو جب یہ انہوں نے پابندیاں لگائی تو صاف ظاہر جو لوگ چندہ وصول کرتے ہیں جماعتوں کے نام پر، تو ان کے لیے اس لیا کے اندر جو گدی نشین تھے کافی مشکل کھڑی ہو گئی. تو انہوں نے پھر ان کے خلاف پروپیگنڈا کیا، اور جب پروپیگنڈا ہوا فتویٰ آیا تو فتوے کے بعد جنوبی پنجاب جو ہمارا ایسا سمجھے کہ مرکز ہے انہوں نے اس معاملے کو ہینڈل کیا، سب کچھ ہو گیا. انہوں نے کہا کہ اب میں اس لیے اپنا جو استعفیٰ ہے وہ میں نے پیش کیا ہے کہ ایکسیپٹ بھی ہو جائے، اور ایکسیپٹ ہو بھی گیا ہے، کیونکہ اب تحریک کے اوپر کوئی مشکل وقت نہیں. اگر میں تحریک کو مشکل وقت میں چھوڑتا تو یہ مجھے تانے دیتے کہ بھائی دیکھیں یہ بندہ کیا تھا، ڈرپوک تھا، یہ بوزدل تھا، اس نے پرچوں کے ڈر سے، ایف آئی آر کے ڈر سے، چھاپوں کے ڈر سے اس نے کیا کیا، استعفیٰ دیا. انہوں نے کہا کہ ایسا نہیں، ہم نے جب چھاپے مارے گئے، ہمارے گھروں پر جب ریڈ ڈالے گئے، ہمارے اوپر انسداد دہشت گردی کے مقدمات بنائے گئے، ہم تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ ڈٹ کر کھڑے رہے اور تحریک لبیک پاکستان کے امیر علامہ سعد سیدھی صاحب کا ساتھ دیا. اور آج بھی جو ہماری ہمدردیاں وہ تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ ہیں. علامہ سعد سیدھی صاحب میرے لیڈر تھے ہیں، لیکن جو افسوس ہے وہ افسوس اس چیز کا کہ کل کے لڑکے جنہوں نے بعد میں تحریک لبیک پاکستان کو بننے کے کئی سالوں بعد جو تھا وہ جوائن کیا، وہ آج تحریک لبیک پاکستان کے چاچے مامے بن کر کیا کرتے ہیں کہ شر پسندی کرتے ہوئے شر پسند. انہوں نے کہا کہ یہاں پر میں نے لیا کے اندر کہا کہ جو بھی چاہے جس کا دیوبندی مسلک سے اہل حدیث جو بھی ہیں وہ تحریک لبیک پاکستان کے پلیٹ فارم پر پولیٹیکلی پلیٹ فارم پر آ جائیں، ہم نے سب کو لے کر اکٹھے چلے. انہوں نے کہا کہ تو اس میرے پوائنٹ کے اوپر جو کچھ شریر لوگ تھے، جو شریر لوگ تھے، انہوں نے کہا کہ نہیں، تحریک لبیک پاکستان جو ہے وہ ایسی نہیں ہے. تحریک لبیک پاکستان جو ہے وہ صرف بریلویوں کی نمائندگی کرتی ہے، باقی کسی بھی مسالے کے جو لوگ ہیں وہ ہماری اس جماعت میں نہیں آ سکتے. آپ کیا کر رہے، یہ کام غلط کر رہے ہیں. انہوں نے جو مجھے بات بتائی، میں نے کہا کہ تحریک لبیک پاکستان، ہم تو علامہ صاحب سے نصابی سپیچ سنتے، علامہ صاحب سے نصاب نے اور علامہ خادم سے رضوی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ واضح اعلان کیا تھا کہ تحریک لبیک پاکستان جتنے بھی پاکستانی یہاں پر بستے ہیں ان کے جو بھی مسالک ہیں وہ تحریک لبیک پاکستان کو پولیٹیکلی جوائن بھی کر سکتے ہیں اور ہم ان کو ٹکٹیں بھی دیں گے. اور ہم نے دیکھا کہ مسئلہ کہ دیوبند سے تعلق رکھنے والے لوگوں کو بھی ٹکٹیں دی گئیں، اور شاہد نورانی صاحب کا بھی یہی نظریہ تھا کہ ہم نے سب کو ساتھ لے کر چلنا. جب ہم سب کو ساتھ لے کر چلیں گے تو ایز اے نیشن، ایز اے قوم ہم اسٹرانگ بھی ہوں گے، اور پھر نظام مصطفیٰ کے جو اسٹرگل کر رہے ہیں اس کو بھی ہم ایزیلی کیا کریں گے، اس منزل تک پہنچ سکیں گے. تو یہاں پر یہ لوگ چند ان شریر لوگوں کو اچھی نہیں لگی، اور اس طرح مجھے مجبور کیا گیا اور میں نے استعفیٰ دینے کا فیصلہ کیا. تو میرے اوپر جو فتویٰ آیا، میری فیملی بھی، یہ جو میری والدہ صاحب انہوں نے کہا، انہوں نے بھی مجھے یہ کہا کہ بیٹا اب آپ کو چھوڑ دینا چاہیے. میں نے کہا کہ میں تحریک کو چھوڑ دوں گا، لیکن اس وقت چھوڑوں گا جب میری تحریک کے اوپر کوئی مشکل وقت نہیں ہوگا، کوئی لوگ میرے اوپر انگلی نہیں اٹھا سکے. انداز میں اس چیز کا ہمیں بھی افسوس ہوتا ہے کہ وہ تحریک جن کے ساتھ وفادار جو لوگ تھے وہ ساتھ جڑے رہے مشکل وقت میں، لیکن جب وہ تحریک عروج پر پہنچی، جب اس تحریک کو عروج آیا تو پھر کچھ شر پسند لوگوں نے ان وفادار لوگوں کو کیا کیا، سائڈ لائن کیا. پھر جو آپ دیکھیں کہ جس بندے کو سائڈ لائن کیا جاتا ہے، جو استعفیٰ دیتا ہے، اس کے ساتھ جو لوگ وابستہ ہوتے ہیں تو ان کو بھی ایک دھچکا لگتا ہے، وہ بھی یہ چیز فیل کرتے کہ یار اس بندے کے ساتھ اگر تحریک کے اندر یہ رویہ اختیار کیا گیا تو ہمارے ساتھ کیا ہوگا. تو اس طرح لوگ پھر دل برداشتہ ہو کر ایسی چیزوں کو نیگیٹو لیتے ہیں، جس سے کیا ہوتا ہے، تحریک کا نقصان ہوتا ہے، لاس ہوتا ہے. تو یہ تھی ناظرین اہم ترین اپڈیٹ جو آپ کے ساتھ شیئر کی گئی. جیسے مزید اپڈیٹ ملے گی
وہ بھی آپ ان کے ساتھ شیئر کر دیجیے گا. اب اپنا خیال رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.